وزير اعظم وزير اعظم مرجان جوالي مرجان جوالي ناجبنا ولا نابقنا ولا تازر سبولا جلا كبولا ولا ديره ديره ولا هولو هولو للكار كبولا نارا بطو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امیدوار صوبہ اسمبلی جناب واجہ نیاز ہمارے سرپرست جناب حاجی سرور صاحب اندھی مکسی کے جان آباد کی انجمن کے عہدیداران جناب اسلم پرویز صاحب اور اس سے پہلے جو میرے پیش ہوئے خطاب کر چکے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر کارکنان یو سی چیئرمین وائس چیئرمین ٹاؤن کے عہدیداران اور یہاں پر موجود میرے بزرگوں بھائیوں اور میری آواز اگر یقیناً میری آواز جا رہی ہے میری ماؤں میری بہنوں آپ کو بڑا سلام قبول سب سے پہلے تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا بالخصوص جناب حاجی سرور سرسولی صاحب کا کہ انہوں نے ہمیں بڑی عزت سے نوازا اللہ ان کی عزت میں اضافہ کرے اور پھر آپ لوگوں کا کہ کافی وقت گزر جانے کے باوجود آپ نے انتظار کیا صبر کیا ہمارا انتظار کرتے ہوئے کافی رات ہو چکی لیکن آپ نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم آپ سے ہم کلام ہو سکیں یقیناً یہ آپ کے یہاں پر تشریف رکھنا ہی آپ کی اتنی بڑی محبت ہے جس کا اندازہ ہم کر سکتے ہیں اگر آپ کو پیپلز پارٹی سے ذوالفقار علی بھٹو سے بینظیر بھٹو سے یا ان کے نمائندوں سے محبت یا امیدیں نہ ہوتی تو بالکل یہاں نہ ہوتے ہم 10 منٹ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ انتظار کرتے لیکن آپ نے گھنٹوں انتظار کیا یہ آپ کی محبت اور عقیدت کا ایک ثبوت ہے جو مسائل مجھ سے پہلے یا بیان کیے گئے وہ ابھی جو تھوڑی دیر میں ہم 4 سے 5 جگہ یہاں گھومے ہیں تو وہ ایسے مسائل نہیں تھے کہ نظر نہ آئے وہ بالکل واضح ہے اور نظر آ رہے ہیں اور حقیقتاً بڑے مسائل کے طور پر ان کو دیکھا جا سکتا ہے میں واجہ نیاز صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ ایسا نہیں ہوگا کہ ہمارے بلدیاتی نمائندوں نے کوئی کوشش نہ کی ہو لیکن آپ نے واجہ نیاز صاحب کی بات پر غور کرنا ہو بلدیاتی نمائندوں کو ہمیشہ صوبے کی سپورٹ ہوتی ہے اور صوبے کو وفاق کی سپورٹ ہوتی ہے یہ ایک سسٹم ہوتا ہے بدقسمتی سے 1988 کے بعد آپ کے یہاں سے نہ کوئی رکن قومی اسمبلی منتخب ہوا اور اگر میں غلط نہیں تو صوبائی اسمبلی کی سیٹ بھی آپ نہ جیت سکیں آپ نے ضرور جیتی لیکن آپ کو ہروایا گیا آپ نے اپنی محنت ضرور کی لیکن نتیجہ نہیں پا سکے الحمدللہ ثم الحمدللہ اس بار حلقہ بندیوں میں ہم نے کوشش کی ہے کچھ جیسے کہ واجہ صاحب نے کہا ہم نے اسلام آباد تاکہ الیکشن ٹریبونل میں اپنا کیس لڑا اور ہم
یہ حلقہ بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں اس پر اس یقین پر. میری ماں بہنوں کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہ موقع آخری موقع ہے, لیکن میری ماں میری بہنوں میرے بھائیوں یہ موقع بلدیاتی امیدواروں کو ملے. آپ کے یہاں سے کوئی ایم پی اے میں نے نہیں بنا, ایم پی عطا اللہ تھا, ایم این اے عطا اللہ تھا, ایم پی اے شبیر تھا. پیپلز پارٹی کے نہ ایم پی اے کو موقع ملا نہ ایم این اے کو موقع ملا. 1988 کے بعد یہ پہلا موقع ہے. 88 کو کتنے برس ہو گئے؟ میرے خیال میں 30 برس سے تو زیادہ ہو گئے, تو 34-35 سال آپ کی نمائندگی نہ صوبے میں ہے نہ وفاق میں. تو ہم پورا وزن اپنے بلدیاتی نمائندوں پر نہیں ڈال سکتے, یقیناً یہ پوری کوشش کرتے ہیں, آپ کے درمیان بھی رہتے ہیں, آپ کے لیے بھاگتے ہیں دوڑتے ہیں. میں خود اس بات کا گواہ ہوں, میرے پاس بھی آتے ہیں اپنے مسائل لے کر, لیکن وسائل نہیں ہوتے. اس بار اللہ نے ایک کامیابی کا سلسلہ شروع کیا ہے, تو ٹاؤن بھی آپ نے جیتا ہے, اس وقت کراچی کا مہر بھی آپ کا ہے, اور حلقہ بندیوں کے ذریعے ہمیں ایک موقع ملا ہے کہ ہم جو سب سے اہم نمائندہ ہوتا ہے اس صوبے کا ہوتا ہے. کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد 70% سے زیادہ چیزیں ڈیوالو ہو کر صوبے میں آئیں, صحت, تعلیم, بلدیات, یہ سب صوبے میں ہیں, اور آپ کو بہترین امیدوار آپ کے اپنے درمیان سے واجہ نیاز ملا ہے. پہلے بھی میرے بھائی طالب بروئی کو ٹکٹ ملا, مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آتا. اس کی ایک یونین کونسل گل بھائی میرے ساتھ اس وقت لگتی تھی ہلکے میں, ہم ایک یونین کونسل میں ساتھ ہوتے تھے, باقی اس کا ہلکا الگ تھا. مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آتا کہ جس ہلکے میں گولی مار بھی ہو, جان آباد بھی ہو, اور جان آباد میں اتنے بہادر اور جوش سے بھرپور لوگ بھی ہوں, جس میں گلبائی بھی ہو, جان آباد بھی ہو, گولی مار بھی ہو, شیرشاہ بھی ہو, وہاں سے کوئی دوسرا کیسے جیت جاتا ہے میرے یہ ابھی تک سمجھ سے باہر ہے. لیکن سسٹم چلے, آر ٹی ایس چلے, جو بھی ہوا, ہمیں یہ موقع ضائع نہیں کرنا. میری ماں بہن نے کہا کہ پیپلز پارٹی والوں کے لیے آخری موقع ہے, بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح کہا. لیکن میں کہوں گا میری ماں میری بہن ہم سب کے لیے یہ آخری موقع ہے, پیپلز پارٹی کے لیے نہیں, ہم سب کے لیے. اگر ہم متحد نہ ہوئے, ہم نے اپنی بھرپور کوشش نہ کی, اگر ہم نے صرف خود پر اکتفا کیا, اپنے آس پاس محلے گھر پڑوس تعلقات کو استعمال نہ کیا, تو آپ یاد رکھیں کہ پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی خدمت کریں, ہم دل و جان سے چاہتے ہیں کہ آپ کی خدمت کریں. کوئی اور سیاسی پارٹی اس وقت اس لیے الیکشن نہیں لڑ رہی, اور ان سب کو پتا بھی ہے کہ ان کے امیدواروں کی پوزیشن کیا ہے. وہ سارے اپنے اپنے لیے الیکشن لڑ رہے ہیں کہ میں کوئی چیز بن جاؤں اگر کوئی موقع ملے, جو کہ ملے گا نہیں. صرف پیپلز پارٹی ہے جس نے اپنے نمائندے بھیجے ہیں عوامی خدمت کے لیے کہ جاؤ عوام کے مسائل حل کرو. آپ کو شاید اندازہ ہو, یا اسٹیج پر بیٹھے ہوئے میرے کچھ ساتھیوں کو شاید اندازہ ہے کہ ہم نے اپنے حقوق کی جنگ کس طرح لڑی ہے. ہم نے یہ ٹکٹ پیپلز پارٹی کے کس طرح حاصل کیے کہ ہم نیٹو لوگوں کو جو یہاں بستے ہیں, جو یہاں رہتے ہیں, جو ان مسائل کا شکار ہیں, وہی ان مسائل کو سمجھتے ہیں جسے واجہ نیاز نے آپ کو پوری طرح سمجھایا. تو انہیں کو ٹکٹ دیا جائے, لیکن اب ٹکٹ تک بھی مل گیا, پارٹی نے ہماری یہ بات بھی مان لی
کہ چلیں جی ہم وہی کے لوگوں کو دے دیتے ان کے درمیان کے لوگوں کو دے دیتے. اب اگر اب باقی ذمہ داری تو آپ کی ہوگی. اگر ہم کسی کمی کوتاہی کا شکار ہو جاتے ہیں تو جیسے میری ماں بہن نے فرمایا کہ میں صرف آخری موقع ہوگا بلکہ ہماری لیڈرشپ بھی کہے گی کہ آپ کس منہ سے کہتے ہو کہ ہمارے درمیان میں سے لوگوں کو ٹکٹ دو. کس منہ سے کہتے ہو؟ پہلے بھی ملا ہم نے شاید تھوڑی سستی کی, چلو ہم تھوڑے ووٹوں سے رہ گئے, لیکن انسان اپنی غلطی سے سبق سیکھتا ہے. مومن ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا. آپ اس غلطی سے سبق سیکھیں, شاید کہیں بھول ہو گئی ہو, شاید ہم کسی سستی کا شکار ہو گئے ہو یا اوور کانفیڈنس ہو گئے ہو کہ مارا کیا گچی چوشنے. بعض پلانر نشتگا مزنے مزنے پلاننگ آئی انگو مارا پورا محنت کرنے کی لوگ پر لوگ رو گئی ہے ڈور ٹو ڈور اور مارا ہم تیرا نہیں. اب جو اس تھے نا وہ تیروں کی جس کو کہتے ہیں بارش کرنی ہے. 8 فروری میں زیادہ دن نہیں رہ گئے, کوئی آرام سے نہ بیٹھے. یہ ہم نے شکایات بھی سنی ازالہ بھی کریں گے, ہم نے مسائل بھی سنے ازالہ بھی کریں گے, لیکن یہ 10 سے 15 روز آپ کے, یہ 10 سے 15 دن آپ کے ہیں, یہ 10 سے 15 دن محنت کے ہیں اور اس کے بعد پھر 5 سال کام کے ہیں. تو میرے حساب سے 10 سے 15 روز کے بدلے 5 سال مہنگا سودا نہیں ہے, مہنگا سودا ہرگز نہیں. اور ہم بھی پھر جا کر بتا سکے اپنی قیادت کو, ہم بتا سکے اپنے چیئرمین بلاول صاحب کو, ہم بتا تو نہیں سکتے لیکن دعا کریں اپنی محترمہ شہید کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کے لیے کہ بھئی ہم ان کے نواسے کے ساتھ کھڑے رہے اور ہم نے حق ادا کیا. اہل علاقہ نے, گولی مار نے, جہان آباد نے, پورے پی ایس نے حق ادا کیا اور ان کے نواسے کے نشان کو, تیر کے نشان کو اس قدر کامیاب کیا کہ دشمنوں کی نیندیں آرام ہو گئی اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائے کہ آئندہ یہاں سے الیکشن نہ لڑو. لہذا اگر آپ رات کے اس پہر تک بیٹھے ہو اور ذرا سستی ہو گئی ہو تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا, مجھے اندازہ ہو جائے گا اس جذبے کا جو 8 تاریخ کو تیروں کی بارش کے طور پر آئے گا. اگر آپ تیار ہو اور اگر ذرا بھی سستی کا شکار نہیں اور نہ 8 تاریخ تک ہو گئے تو میرے نعرے کا جواب دو, مجھے اندازہ ہو جائے گا. نعرے بھٹو.